امن وغنم يا يلا يلا يا محمد يا محمد صلى الله عليه وسلم بيبر يا علي يا علي فورد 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 امين جن مسلمانو كفر مسلمانو كفر غير ما زبو مسلمانو اپ كتنا عرصہ گئے اس کے برائے كتنا عرصہ گئے اس کے برائے ہو چار سال میں کیا کیا نقصان کیا ہے سچ بولا تو یہ آزاد کر دیں گے سچ بولو چار سال میں کیا کیا نقصان کیا اس کا کیا کیا نقصان کیا کیا نقصان کیا ہے کیا کیا نقصان کیا اس کا مزدور تو کتنا ہے کتنے عرصے تھے اس میں آئی ہیں کتنا عرصہ چار سال جادو نال آئی ہیں ویسے آئی ہیں جادو کے ذریعے ویسے آئی ہے چھوڑنے سے یا نہیں چھوڑنا چھوڑنے سے یا نہیں چھوڑنے سے چھوڑ دینا پڑھ کرنا لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ مجھے قسم ہے حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی ہم نے اسے آزاد کر دیا ہم ساری زندگی ادھر آستانے پہ رہیں گے دوبارہ اس کے جسم میں نہیں آئیں گے اگر ہم دوبارہ آئے ہمیں قید کر لینا قتل کر دینا جلا دینا پکا بات ہے ابھی بسم اللہ کر کے ہاتھ پھر ٹانگوں کو ٹھیک کر جو ٹانگیں مزدور گئے ہاتھ پھر بسم اللہ کر کے ہاتھ پھر دونوں ٹانگوں کے ہاتھ پھر ٹانگوں پہ پھر ٹانگوں پہ ٹانگیں اسی بالکل ٹھیک کر ٹانگوں کو اس کو آزاد کر پٹھے بھی آزاد کر پٹھوں میں بات پھر پٹھے بھی اسی آزاد کر سیدھے سیدھے کھڑے ہو جائے صحیح طاقت سے سیدھے کھڑے ہو جائے سیدھے چھوڑ دیں جی سیدھے کھڑے جاؤ بالکل ٹانگیں ہلائیں ٹانگیں آزاد کر دی بالکل ٹانگیں آزاد کر دی ہیں ابھی جھٹکا دے کے جیسے میں نکالا دوبارہ نہیں ہے نا اللہ حافظ السلام علیکم